السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. معزز ناظرین، ایک بار پھر سے آپ کے اپنے پروگرام زبان کے فوائد و نقصانات میں خلیل الرحمن ثنابلی آپ کا استقبال کرتا ہے. ناظرین، آپ کے سامنے زبان کے نقصانات کے تعلق سے کچھ باتوں کا تذکرہ کیا جا رہا تھا. آپ کے سامنے غیبت، چغل خوری کے تعلق سے کچھ باتیں بیان کی گئیں. آئیے آج کی اس نشست میں آپ کے سامنے زبان سے ہونے والے ایک نقصان کے تعلق سے کچھ باتیں بیان کی جائیں، جس نقصان کو ہم اور آپ بہتان اور تہمت کے نام سے جانتے ہیں. بہتان اور تہمت ہمارے اور آپ کے سماج میں ایک عظیم گناہ کی شکل میں یا ایک عظیم جرم کی شکل ہونے کے باوجود پنپتا جا رہا ہے. اس کے اندر روز بروز اضافہ ہوتا جا رہا ہے. لوگ کسی پر تہمت لگا دیتے ہیں، کسی کی برائی نہ ہونے کے باوجود اس پر بہتان لگا دیتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روایت کے اندر بیان کیا، وَإِن لَّمْ يَكُن فِيهِ مَا تَقُولُ فَقَدْ بَهَتَّا. بہتان اور تہمت کی تعریف یہ ہے کہ کوئی انسان کسی کی برائی کو اس طرح بیان کرے کہ لوگ اسے برا سمجھیں، حالانکہ وہ چیز اس کے اندر نہیں پائی جاتی ہے. اگر میں کسی کے تعلق سے کوئی برائی معاشرے کے اندر بیان کروں اور وہ برائی اس کے اندر نہ پائی جا رہی، وہ انسان اس برائی کا حامل نہ ہو، تو ایسی صورت میں گویا کہ میں ایسے انسان پر بہتان اور تہمت لگا رہا ہوں. تعریف یہ ہوئی بہتان اور تہمت کی کہ انسان کسی کی طرف ایسے عیب کی نسبت کرے جو اس کے اندر نہ پایا جا رہا ہو، جو عیب اس انسان کے اندر موجود نہ ہو، اس کے باوجود کوئی انسان اس کی برائی اور اس کے عیب کو ظاہر کرے. یہ بہتان اور تہمت کا مطلب اور اس کا مفہوم ہوا. یہ بڑا عظیم جرم ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی نگاہ میں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ میں. فرماتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ، وَمَن يَكْسِبْ خَطِيئَةً، سورہ نساء کی آیت کریمہ ہے، وَمَن يَكْسِبْ خَطِيئَةً او اثمن، جو انسان کوئی گناہ کا کام کرتا ہے، او اثمن اور کوئی غلطی کوئی گناہ کا کام اس سے ہو گیا، ثُمَّ يَرْمِ بِهِ بَرِيئًا، پھر اس غلط کام کو، پھر اس غلط عمل کو کسی بری انسان، کسی ایسے انسان کی طرف وہ منسوب کر دیتا ہے کہ جو انسان اس گناہ سے بری ہے، اس انسان نے وہ گناہ کا کام نہیں کیا ہے، اس کے باوجود یہ گنہگار انسان اس کی طرف اس عیب کی، اس گناہ کی، اس غلطی کی نسبت کر دیتا ہے. اللہ فرماتا ہے، فَقَدِ احْتَمَلَ بُهْتَانًا وَإِثْمًا مُبِينًا، گویا کہ وہ بہتان کا متحمل ہوا اور اس نے واضح طور پر گناہ کا کام کیا ہے. بہتان اللہ کی نگاہ میں عظیم جرم ہے. یہی وجہ ہے اللہ فرماتا ہے، والذین یرمون المحصنات ثم لم یأتوا بأربعة شہداء، جو لوگ کسی عورت پر بہتان لگا دیتے ہیں، کسی عورت کی عزت کو خاک میں ملا دیتے ہیں، اس نے زنا کا کام نہیں کیا، اس نے کوئی غلط کام نہیں کیا، فاحشہ نہیں ہے، وہ زانیہ اور بدکار نہیں ہے، اس کے باوجود اس کے تعلق سے بیان کیا جاتا ہے کہ یہ زانیہ ہے، اس نے غلط کام کیا ہے. اللہ فرماتا ہے، ثم لم یأتوا بأربعة شہداء، چار گواہ پیش کرنے ہوں گے جو عینی شاہد ہوں، انہوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہو کہ ہاں واقعی اس عورت نے کسی آدمی، کسی مرد کے ساتھ زنا کا کام کیا تھا. اگر ایسا معاملہ نہیں ہے، اللہ فرماتا ہے، فَجْلِدُوهُمْ ثَمَانِينَ جَلْدًا وَلَا تَقْبَلُوا لَهُمْ شَهَادَةً أَبَدًا وَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ، ایسے لوگوں کو 80 کوڑے مارے جائیں گے. فَجْلِدُوهُمْ ثَمَانِينَ جَلْدًا وَلَا تَقْبَلُوا لَهُمْ شَهَادَةً أَبَدًا، ایسے لوگوں کو 80 کوڑے مارے جائیں گے اور ان کی شہادت، ان کی گواہی کبھی بھی قابل قبول نہیں ہوگی اور ان کی گواہی کو رد کر دیا جائے گا. وَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ، یہی لوگ فاسق ہیں، یہی لوگ فاجر ہیں، گنہگار ہیں. إِلَّا الَّذِينَ تَابُوا مِن بَعْدِ ذَلِكَ وَأَصْلَحُوا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ، ہاں اگر کوئی توبہ کر لیتا ہے، کوئی معافی مانگ لیتا ہے
جس کے تعلق سے اس نے غلط بیانی کی تھی، جس عورت کے تعلق سے اس نے برائی یا گناہ معاشرے کے اندر تہمت اس عورت پر لگایا تھا، اس سے معافی مانگ لیتا ہے. وَأَصْلَحُوا مِن بَعْدِ ذَلِكَ، اور اس کے بعد وہ اپنی اصلاح کر لیتا ہے، اپنے اندر اچھائیاں پیدا کر لیتا ہے. اللہ فرماتا ہے فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورُ الرَّحِيمُ، اللہ تبارک و تعالی معاف کرنے والا، اللہ تبارک و تعالی بخشنے والا ہے، اور اللہ تبارک و تعالی کی ذات غفور الرحیم ہے. ہم اور آپ نے دیکھا کہ اللہ تبارک و تعالی نے بہتان پر قدغن لگایا، اور بہتان تراشی کرنے والے کو تہمت کا الزام لگانے والے کے تعلق سے بیان کیا. اگر کوئی کسی عورت کے تعلق سے بہتان تراشی کرتا ہے، چار گواہ پہلے پیش کرنا ہوگا، اگر چار گواہ پیش نہیں کرتا ہے تو اسے 80 کوڑے مارے جائیں گے، یہ فاسق ہے، یہ فاجر ہے، اس کی گواہی بھی ناقابل قبول ہے. اللہ تبارک و تعالی نے یہ بات بیان کی. ناظرین کرام، ہم اور آپ کو معلوم ہے تمام کی تمام امہات المومنین جو اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں ہیں، وہ مومنوں کی مائیں ہیں، وہ امہات المومنین ہیں. ہمیں ان کی عزت کرنی چاہیے، ہمیں ان کا احترام کرنا چاہیے، اور ہم اور آپ کو امہات المومنین کے علاوہ بھی ساری مومنہ عورتوں کو، ہم اور آپ کو اپنی ماں، اپنی بہن، اپنے گھر کی بیٹی، اپنی گھر کی عزت سمجھنی چاہیے، اور ہر ایک کا احترام کرنا چاہیے. کسی کے تعلق سے ہم اور آپ بہتان تراشی نہ کریں، کسی پر غلط الزام عائد نہ کریں. ایک ایسا واقعہ ہوا اماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے تعلق سے، منافقین کو ایک موقع ہاتھ لگ گیا، اور انہوں نے نعوذ باللہ اماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے تعلق سے یہ افواہ اڑا دی کہ آپ معاذ اللہ زانیہ ہیں، آپ معاذ اللہ بدکار ہیں، آپ نے صفوان بن معطل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ زنا کیا ہے. نعوذ باللہ من ذالک. واقعہ یہ ہے، اماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں، غزوہ بنی مصطلق مکمل ہونے کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے سفر سے واپس آ رہے تھے. یہ روایت بخاری مسلم اور دیگر حدیث کی کتابوں کے اندر موجود ہے، واقعہ مشہور ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری اور چہیتی بیوی کا نام اس غزوے کے اندر آیا. آپ کی عادت تھی کہ جب بھی کسی غزوے میں جاتے، کسی سفر میں جاتے، اپنی بیویوں کے نام کا قرآن نکالتے، تاکہ جس بیوی کا نام قرآن میں آئے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس بیوی کو اپنے ساتھ سفر پر لے جایا کرتے تھے. اس غزوے کے سفر کی شروعات میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن نکالا، اماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام آ گیا، آپ کے ساتھ آپ کو سفر کرنے کا شرف حاصل ہوا. چنانچہ فرماتی ہیں جب غزوہ مکمل ہوا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم واپس آ رہے تھے، کہتی ہیں ایک جگہ پڑاؤ کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کے ساتھ ایک جگہ پڑاؤ کیا، خیمہ ڈالا گیا، اور پھر صبح میں جب کوچ کرنے کی باری آئی، چلنے کی باری آئی، اور سارے لوگ تیار ہو گئے، کہتی ہیں میں رفع حاجت کے لیے نکل گئی تھی، میں اپنی ضرورت کو پوری کرنے کے لیے میدان کی طرف نکل گئی تھی. کسی کو معلوم نہیں ہوا کہ اماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہاں موجود ہے یا نہیں، بھی چھوٹی سی بچی تھی. غزوہ بنی مصطلق سن 6 ہجری میں پیش آیا، اماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر محض 15 سال. 15 سال کی بچی کتنی وزن رکھتی ہوگی. چنانچہ جو آپ کا ہودج اٹھاتے تھے ان لوگوں نے اٹھا لیا، محسوس کسی کو نہیں ہوا کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہودج میں موجود ہیں یا نہیں ہیں. سفر شروع ہو گیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کوچ کر گئے. حضرت صفوان بن معطل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذمہ داری یہ تھی کہ وہ قافلے کے پیچھے رہ جاتے تھے، تاکہ قافلے کے ہاتھ سے جو سامان گم ہو گیا ہو، یا اسی طرح سے اگر کوئی چیز چھوٹ گئی ہو، تو وہ اس سامان کو لا کر بعد میں قافلے والوں سے مل جایا کریں. فرماتی ہیں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ میں رفع حاجت کر کے آئی، دیکھا تو پڑاؤ کچھ کر چکا تھا، قافلہ نکل چکا تھا. اتفاق یہ ہوا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی مشیت، اللہ تبارک و تعالیٰ کی حکمت، مجھے میرا ہار بھی مل گیا، ہار گم ہو گیا تھا، مجھے میرا ہار بھی مل گیا. چنانچہ صفوان بن معطل رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کے ذمے یہ ذمہ داری تھی کہ آپ سفر میں پیچھے رہ جانے والے لوگوں یا چھوٹ جانے والی چیزوں کو بعد میں لے کر آئیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں یہ ذمہ داری سونپی تھی. کہتی ہیں کہ صفوان بن معطل کی نگاہ مجھ پر پڑ گئی، میں پردے میں تھی، حجاب میں تھی، لیکن حجاب کی آیت نازل ہونے سے پہلے انہوں نے مجھے دیکھا تھا، پہچان گئے. صفوان بن معطل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے پورا واقعہ رکھ دیا. چنانچہ صفوان بن معطل رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہیں لے کر چلے، اونٹنی پر سوار کیا، اور پھر پڑاؤ جہاں آگے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم موجود تھے قافلے کے ساتھ، جا کر اماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صفوان بن معطل رضی اللہ تعالیٰ عنہ مل گئے. منافقین کے ہاتھ موقع آ گیا. عبداللہ بن ابی نے جب دیکھا کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور صفوان بن معطل دونوں تنے تنہا
अकेले अकेले एक मर्द और एक औरत दोनों अकेले आ रहे हैं। एक मौका लग गया, कहने लगी हो ना हो ये दोनों कोई गलत काम कर गया। अब्दुल्ला बिन उबई ने ये अफवाह उड़ा दी, चुनांचा लोगों ने इस अफवाह पर यकीन कर लिया और नऊज़ु बिल्लाह अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा पर बुहतान लगा दी गई मुनाफिकीन के ज़रिए कि नऊज़ु बिल्लाह आप जानिया हैं। चुनांचा बयान करती हैं, उसके बाद मैं घर आई, मेरे ऊपर रंजो गम का पहाड़ टूट गया। मैं घर आई, बीमार हो गई, मुझे नहीं मालूम था बाहर क्या खिचड़ी पक रही है, बाहर क्या मामला अंजाम पा रहा है, बाहर के लोग किस कैफियत में मुब्तला हैं, मेरे ताल्लुक से क्या बातें की जा रही हैं। बयान करती हैं कि एक मर्तबा मैं मिस्ताह बिन असासा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की माँ उम्मे मिस्ताह के साथ रफ़े हाजत के लिए मैदान की तरफ गई, चुनांचा उनका पाँव चादर में लिपट कर फंस गया, गिर गई वो। हज़रत उम्मे मिस्ताह रज़ियल्लाहु ताला अन्हा कहने लगी बुरा हो मिस्ताह का, बुरा हो मिस्ताह बिन असासा का। अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने पूछा आप ऐसा क्यों कहते, आप ऐसा क्यों कह रही हैं, मिस्ताह को बुरा भला क्यों कह रही हैं। कहने लगी तुम्हें नहीं मालूम मिस्ताह बिन असासा भी इस मामले में शरीक है। किस मामले में? जो हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा पर तोहमत लगाई थी एक सहाबी, हज़रत मिस्ताह बिन असासा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा भी इस मामले में शरीक हो गए और उन्होंने इस बात पर यकीन कर लिया। अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के कानों में ये बात पड़ गई कि मेरे ताल्लुक़ से ज़िना की तोहमत लगाई गई है और माशरे के लोगों ने इस बात पर यकीन कर लिया है। चुनांचा घर आईं, मज़ीद आप फ़िक्र गम में मुब्तला हो गईं, मज़ीद आपके ऊपर रंजो गम का पहाड़ टूट गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तशरीफ़ लाएं, घर आईं, चुनांचा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खैरियत पूछी। आपने कहा क्या मुझे मेरे घर जाने की इजाज़त है, क्या मैं अपने वालिदैन के घर जा सकती हूँ, क्या मैं अपने मेके तशरीफ़ ले जा सकती हूँ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हाँ इजाज़त है, तुम अपने घर चली जाओ। आँखों से अश्कों की बरसात शुरू होती है। अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा अपने घर तशरीफ़ ले आईं। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की माँ ने, आपकी वालिदा ने आपसे सारी कैफियत पूछी। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने पूरा का पूरा मामला आपके सामने रख दिया। यूँ बात आगे बढ़ी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इधर सहाबा से इधर सहाबियात से मशवरा कर रहे हैं कि हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के ताल्लुक़ से लोगों की राय क्या है, लोग क्या राय देते हैं हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के ताल्लुक़ से, आया वो ज़ानिया हैं या पाक दामन हैं। चुनांचा हज़रत उसामा बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से भी मशवरा तलब किया गया। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से भी आपने पूछा और हज़रत बरीरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से भी पूछा हल रआईति मिन शैइन युरीबुकी, क्या तूने हज़रत आयशा के अंदर कोई ऐसी चीज़ देखी है कि जिसकी वजह से तुझे ये शक पड़ता हो कि माज़ अल्लाह हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जानिया हैं। बरीरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने जवाब दिया वो अच्छा काम करती हैं, वो ऐसा कोई काम नहीं कर सकती, हाँ अभी मासूम हैं, अभी भोली हैं, अभी छोटी हैं, आटा गोदते हुए ऐसे सो जाया करती हैं या इसी तरह से और भी बहुत सारे मामलात जो बच्चों और बच्चियों के साथ अंजाम पाते हैं, अभी उनको इतना शऊर नहीं है, लेकिन माज़ अल्लाह वो जानिया नहीं हो सकती हैं। चुनांचा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के पास तशरीफ़ लाए। आप अपने ससुराल आए और हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से कहा आयशा सारे के सारे लोग हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद हैं, देखो अगर गलती हो गई है तौबा कर लो, अल्लाह तबारक व ताला माफ़ करने वाला है, अल्लाह तबारक व ताला तौबा कबूल करने वाला है, लेकिन अगर तुमने गुनाह नहीं किया है, तुमसे ये गुनाह नहीं हुआ है, तो अल्लाह अन करीब तुम्हारी बरात नाजिल कर देगा। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आप अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से गुजारिश कर रहे हैं आयशा देखो अगर गलती हो गई है तौबा कर लो, सारे के सारे लोग आदम के औलाद हैं, अल्लाह तौबा को कबूल करने वाला है, अल्लाह माफ़ करने वाला है, फ़स्तग़फ़िरी इस्तग़फ़ार कर लो, अल्लाह तबारक व ताला तुम्हें भी माफ़ कर देगा। अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा मज़ीद रोने लगी, आपकी आँखों से मज़ीद आंसू जारी हो गए। चुनांचा कहती हैं मैं आपके पास से घर के अंदर तशरीफ़ लाई और मैं रोने लगी, मेरी आँखों से आंसू जारी थे इसी असना में कि अभी घर का कोई भी आदमी, अभी घर का कोई भी फ़र्द अपनी जगह से बाहर नहीं गया था, अभी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे घर से तशरीफ़ नहीं ले गए थे, अल्लाह तबारक व ताला ने मेरी पाक दामनी में, अल्लाह तबारक व ताला ने मेरी बरात के ताल्लुक से आयत करीमा नाजिल की। 10 आयात अल्लाह तबारक व ताला ने सूरह नूर के अंदर हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की पाक दामनी के ताल्लुक से नाजिल की और फरमाया कि अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा इस इल्ज़ाम से बरी हैं, ये बुहतान है, तोहमत तराशी की गई है और तोहमत तराशी करने वालों की सज़ा ये है फ़ज्लिदूहुम थमानीन जल्दा, इन्हें 80 कोड़े मारे जाएंगे। और एक बात याद रखें, क़ुरान करीम की आयात की रोशनी में अल्लाह फरमाता है
إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. جو لوگ اس بات کو پسند کرتے ہیں کہ معاشرے کے اندر مسلمانوں کے درمیان مومنوں کے درمیان برائی اور فحاشی پھیلے, لہم عذاب علیم فی الدنیا والآخرہ, ایسے لوگوں کے لیے دنیا میں بھی, ایسے لوگوں کے لیے آخرت میں بھی اللہ کے پاس دردناک عذاب ہے, رسوا کن عذاب ہے. واللہ یعلم وانتم لا تعلمون, اللہ تبارک و تعالی سب کچھ جانتا ہے, وانتم لا تعلمون, اور تم لوگوں کو کچھ بھی معلوم نہیں ہے, انسانوں کو کچھ بھی معلوم نہیں ہے. یہ اللہ تبارک و تعالی کی آیات کا ترجمہ, جو آیات حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پاک دامنی کے تعلق سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے نازل کیا اور امت کو تنبیہ کی, مسلمانوں کو مومنوں کو تنبیہ کی گئی کہ کوئی بھی کسی پاک دامن عورت پر تہمت نہ لگائے, اگر کوئی الزام عائد کرتا ہے اسے چاہیے کہ وہ چار گواہ پیش کرے, چار عینی شاہدین کو پیش کرے, ورنہ اسے 80 کوڑے مارے جائیں گے, جیسا کہ حسان بن ثابت کو, جیسا کہ حمنہ بنت جحش کو, جیسا کہ مستح بن اساسہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین کو 80-80 کوڑے لگائے گئے, کیونکہ یہ سارے کے سارے لوگ منافقوں کی باتوں پر یقین کر لیا تھا کہ معاذ اللہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بدکاری کا کام کیا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی تہمت اور بہتان لگانے سے منع کیا. آپ نے فرمایا, ایک روایت کے اندر, بخاری اور مسلم کی روایت ہے, فرماتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اجتنبوا السبع الموبقات, سات ہلاک کرنے والی چیزوں سے بچو, سات ہلاکت میں ڈالنے والی چیزوں سے بچو. پھر فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے, الشرک باللہ, اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ شرک کرنا, والسحر, جادو, وقتل النفس التي حرم الله الا بالحق, اور کسی ناحق کو قتل کر دینا, واکل الربا, اور سود کا مال کھانا, واکل مال الیتیم, کسی یتیم کے مال کو ناجائز طریقے سے ہڑپ کر جانا. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا چھٹا ہلاکت میں ڈالنے والا گناہ, والتولی یوم الزعف, جنگ کے میدان سے پیٹ پھیر کر بھاگ جانا, یہ بھی ہلاکت میں ڈالنے والا گناہ ہے. وقذف المحصنات الغافلات المؤمنات, اور کسی پاک دامن, کسی بھولی بھالی مومنہ عورت پر تہمت لگانا, یہ ہلاکت خیز گناہ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم اور آپ کو تنبیہ کی, ہم اور آپ ہوشیار رہیں, ہم اور آپ خبردار رہیں اپنے آپ کو ان ہلاکت میں ڈالنے والے گناہوں سے جن کا انجام ہلاکت ہے. ہم اور آپ ایسے گناہوں سے اپنے دامن کو بچا کر رکھیں, اپنی شخصیت کو, اپنی ذات کو بچا کر رکھیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم اور آپ کو اس بات کی تلقین کی ہے, ہم اور آپ کو اس بات کی نصیحت اور وصیت کی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کی روشنی میں ہم اور آپ کا وطیرہ, ہم اور آپ کا طریقہ یہ ہونا چاہیے کہ ہم اور آپ کی زندگی اسی طریقے پر چلے جس طریقے پر صحابہ کرام نے چلنے کی کوشش کی تھی. تہمت کے نقصانات کیا ہیں, آئیے میں آپ کے سامنے بیان کروں. تہمت کا پہلا نقصان یہ ہے کہ تہمت اللہ کی ناراضگی کا سبب بنتی. تہمت لگانے والا اللہ کی ناراضگی مول لیتا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے بندے سے ناراض ہوتا ہے. مزید بہتان کا نقصان یہ ہے کہ بہتان کی وجہ سے معاشرے کے اندر بدکاری پھیلتی ہے, معاشرے کے اندر برائیاں پھیلتی ہیں, جیسا کہ آپ نے ابھی اس واقعے کے اندر دیکھا. اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے افواہ اڑائی گئی, آپ کے تعلق سے بدکاری کا الزام لگایا گیا اور آپ کو زانیہ قرار دینے کی کوشش کی گئی, اور مسئلہ یہاں تک پہنچا کہ کچھ صحابی اور صحابیات بھی اس مسئلے میں شریک ہو گئے. آپ نے دیکھا معاشرے کے اندر ایک افواہ کی وجہ سے, ایک غلط بات, بہتان اور تہمت کی وجہ سے کس طرح ایک پاک دامن عورت, کس طرح ایک ام المومنین کے تعلق سے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری بیوی کے تعلق سے معاشرے کے لوگوں میں برائی پھیل گئی اور ان کو بدکار اور فاحشہ خیال کیا جانے لگا. اسی طرح سے بہتان کے نقصانات میں سے ایک نقصان یہ بھی ہے کہ بہتان لگانے والا ہمیشہ پریشان رہتا ہے, بہتان لگانے والا ہمیشہ پریشان رہتا ہے, اس کی دلی کیفیت, اس کی جسمانی اور ذہنی کیفیت بدل جایا کرتی ہے. وہ ہمہ وقت اس فکر میں رہتا ہے کہ میں نے اس پر بہتان لگایا ہے, ہو نہ ہو کہیں ایسا نہ ہو کہ میرے ساتھ کوئی مسئلہ پیش ہو جائے. مزید نقصان کیا ہے, ہم اور آپ نے وہ محاورہ اور جملہ سنا ہوگا, چاہ راہ کن چاہ درپیش, کہ جو شخص کسی کے لیے کنواں کھودتا ہے, جو شخص کسی کے لیے گڑھا کھودتا ہے اور چاہتا ہے کہ کوئی انسان آئے اس میں گر جائے, تو ایسا انسان گڑھا کھودنے والا خود ہی اس گڑھے میں گر جاتا ہے, خود ہی اس کنویں میں گر کر ہلاکت کا شکار ہو جاتا ہے. یہ دنیا
اللہ تبارک و تعالیٰ کی بنائی ہوئی ہے. یہاں بھی چھوٹے چھوٹے پیمانے پر عذاب اور سزا اور اجر کا عمل جاری اور ساری ہے. اللہ تبارک و تعالی یہاں بھی ہم اور آپ کو مصیبت میں گرفتار کر سکتا ہے اور کرتا ہے. ہم اور آپ کی نگاہیں, ہم اور آپ کا مشاہدہ روزانہ کا یہ بتلاتا ہے. ہم اور آپ دیکھتے ہیں کوئی انسان کسی کے تعلق سے غلط بیانی کرتا ہے, پھر بعد میں ایسا ہوتا ہے زندگی اسے ایسے موڑ پر لے آتی ہے کہ وہ انسان کسی مصیبت کا شکار ہو جاتا ہے. کیوں؟ کیونکہ اس نے کسی کے لیے مسئلہ پیدا کیا تھا, کسی کو مصیبت میں ڈالنے کی کوشش کی تھی, لہٰذا بعد میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے مصیبت میں گرفتار کر دیا. اگر ہم نے کسی کے ساتھ نیکی کی ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے بدلے میں ہمیں نیکی دیتا ہے, ہمارے رزق میں اضافہ کرتا ہے اور ہم اور آپ کی زندگی کو اللہ خوشی کی زندگی بنا دیتا ہے. تو ہم اور آپ کسی کے لیے گڑھا نہ کھودیں, ہم اور آپ کسی کے لیے کنواں نہ کھودیں, کسی کو پریشانی میں نہ ڈالیں, کسی پر تہمت اور بہتان نہ لگائیں, ورنہ اللہ تبارک و تعالیٰ ایک ایک بات پر قادر ہے. انہو علیم بذات الصدور, وہ ہر چیز کا جاننے والا ہے. وہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمام چیزوں کا جاننے والا ہے, لہٰذا وہ ہمارے سینوں کے راز کو بھی جانتا ہے. ہم اور آپ ہوشیار رہیں, ہم اور آپ خبردار رہیں, کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ رب العزت ہماری کسی بات سے ناراض ہو کر ہمیں کسی مصیبت کے اندر گرفتار کر دے. اسی طرح سے بہتان کا, تہمت کا ایک نقصان یہ بھی ہے, یہ منافقوں کی صفت, یہ منافقوں کی صفت ہے. جس طرح اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے منافقین نے افواہ اڑائی, منافقوں کا سردار عبداللہ ابن ابی نے افواہ اڑا دی کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ زانی ہے, یہ انہی کی صفت ہے, یہ منافقوں کی صفت ہے. جو لوگ ایمان والے نہیں ہیں, جو لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ پر یقین اور بھروسہ نہیں رکھتے, جو لوگ مسلمان کو اپنا بھائی, اسی طرح سے مسلمان عورتوں کو اپنی بہن, اسی طرح سے اپنے گھر کی عزت نہیں سمجھتے ہیں, وہ لوگ کسی پر تہمت لگاتے ہیں, وہ لوگ کسی پر بہتان لگاتے ہیں. لہٰذا ایسے لوگوں کی صفت کو اپنانے سے ہم اور آپ کو باز آ جانا چاہیے, ہم اور آپ کو ڈرنا اور بچنا چاہیے, کہیں ایسا نہ ہو اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں کسی مصیبت کے اندر گرفتار کر دے. ناظرین اکرام, آپ کے سامنے بہتان اور تہمت تراشی کے تعلق سے کچھ آیتیں, کچھ حدیثیں اور ایک ایسا واقعہ جو شریعت اسلامیہ کا ایک مشہور واقعہ ہے آپ کے سامنے پیش کیا گیا. ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی لوگوں نے نہیں بخشا, ان پر تہمت تراشی کی گئی. ہم اور آپ کے معاشرے میں بھی یہی ہوتا ہے, ہم اور آپ کے معاشرے کے لوگ بھی ایسا ہی کرتے ہیں کہ فلاں کی بیٹی کو میں نے فلاں کے ساتھ دیکھا, فلاں کو میں نے فلاں کے ساتھ دیکھا, یا اسی طرح سے فلاں ایسی ہے, فلاں ایسا ہے. حالانکہ ایسا کچھ بھی مسئلہ نہیں ہوتا, بس صرف یہ مقصد ہوتا ہے تاکہ لوگ اسے برا سمجھیں, تاکہ لوگ اس سے کنارہ کشی اختیار کرے, تاکہ لوگ اس سے احتراز کرے. ایسے لوگوں کو ہوشیار رہنا چاہیے, اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں دیکھ رہا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں جان رہا ہے. ایسے لوگ عنقریب ہی کسی مصیبت کے اندر گرفتار ہو سکتے ہیں, لہٰذا ہوشیار رہیں, خبردار رہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ ہم اور آپ کو وہ کام کرنے کی توفیق دے جو کام شریعت اسلامیہ کی نگاہ میں نیک ہو, جو کام اللہ تبارک و تعالیٰ پسند کرتا ہو, جو کام اللہ تبارک و تعالیٰ ہم اور آپ سے لینا چاہتا ہو, اور جس کام کے کرنے سے ہم اور آپ کی نیکیوں میں اضافہ ہوتا ہو. اللہ ہم اور آپ کو ایسے کاموں سے بچتے رہنے کی توفیق عطا فرما کہ جس کام سے مسلمانوں کا نقصان ہو, جس کام سے مذہب اسلام کی عزت پر یا مذہب اسلام کی تعلیمات پر آنچ پڑتی ہو, یا اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر آنچ پڑتی ہو, ہم اور آپ کو ایسے کام سے بچنا چاہیے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے اللہ ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے. مولا ہم اور آپ کو ہر اس برے کام سے بچائے جو کام شریعت اسلامیہ کی نگاہ میں جرم ہے, جو کام شریعت اسلامیہ کی نگاہ میں برا ہے اور گناہ والا ہے. اللہ ہمیں ایسے تمام کام سے بچتے رہنے کی توفیق عطا فرمائے. ناظرین اکرام, یہ آپ کے سامنے زبان سے پیدا ہونے والا یا زبان کے ذریعے انجام پانے والا ایک نقصان آپ کے سامنے, اس کے تعلق سے کچھ باتیں بیان کی گئیں. مزید زبان کے تعلق سے کچھ نقصانات کا تذکرہ آپ کے سامنے انشاءاللہ کیا جائے گا اگلی نشست میں, پھر ہم اور آپ کی ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.